وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ آل عمران آیت نمبر 28، درس نمبر 265. آج کا موضوع، کیا ہم اللہ تعالیٰ سے شدید محبت کرتے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. کہو کہ اے خدا، اے بادشاہی کے مالک، تو جس کو چاہے بادشاہی بخشے اور جس سے چاہے بادشاہی چھین لے، اور جس کو چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلیل کرے. ہر طرح کی بھلائی تیرے ہی ہاتھ ہے، اور بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغير حساب. تو ہی رات کو دن میں داخل کرتا اور تو ہی دن کو رات میں داخل کرتا ہے. تو ہی بے جان سے جاندار پیدا کرتا ہے اور تو ہی جاندار سے بے جان پیدا کرتا ہے، اور تو ہی جس کو چاہتا ہے بے شمار رزق بخشتا ہے. سامعین کرام، سورہ آل عمران آیت نمبر 28، لفظی ترجمہ، لا يتخذ المؤمنون، نہ بنائیں مومن کافرین اولیاء، کافروں کو دوست، من دون المؤمنین، علاوہ یعنی مومنوں کو چھوڑ کر. ومن يفعل ذلك، اور جو بھی ایسا کرے گا، فليس من الله في شيء، تو اللہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. الا ان تتقوا منهم تقاه، سوائے اس کے کہ تم ان سے بچاؤ کرو. ویحذرکم اللہ نفسا، اللہ تعالیٰ تمہیں ڈراتا ہے اپنی ذات سے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. سامعین کرام، مسلمانوں کو ایک بنیادی اللہ تعالیٰ اپنی رضا سے آگاہ کر رہے ہیں، اور ایک اصولی بات ہے، اور اس پہ ہم نے تھوڑی سی گزشتہ سبق میں بھی بات کی تھی، لیکن اس تمام گفتگو کا خلاصہ یہ ہے، اور اصولی بات بھی ہے، کہ آپ جس راستے پر چل رہے ہیں تو اس راستے پر چلنے والے لوگوں سے ہی آپ کا تعلق ہونا چاہیے، نہ کہ ان لوگوں کے ساتھ جو گمراہ ہیں.
یعنی گمراہوں کے ساتھ آپ کا دلی تعلق نہیں ہونا چاہیے دنیا میں. ہاں البتہ ظاہری طور پہ چونکہ دنیا ہے اور اس میں نیک اور بد جو ہے خلط ملت ہیں, تو ان کے ساتھ یعنی مدارات کا لفظ میں نے آپ کو گزشتہ نشست میں کہ آپ یعنی اخلاقاً کسی سے تعلق رکھ سکتے ہیں, یا مثال کے طور پہ ایک کافر حکومت میں ہے اور تو ان کے قوانین کا آپ خیال رکھیں گے, اور لیکن یہاں مسئلہ ہے دوستی کا, اور دوستی جو ہے وہ قلبی دوستی یہاں مراد ہے. اور میں آپ کو یعنی یہ بات اپنے آپ سے نہیں کہہ رہا, قرآن سے کہہ رہا ہوں, اور وہ پوری آیت تو خیر مجھے یاد نہیں ہے لیکن اس کا یہ حصہ یاد ہے, وَلَا مِن دُونِ اللَّهِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً. یعنی یہ حکم جو ہے یہ قرآن میں ایک جگہ نہیں ہے, مختلف جگہ مختلف انداز سے آیا ہے, اور دوسری جگہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں تو اس میں ولیجہ کے الفاظ ہیں. ولیجہ مطلب قلبی دوست. تو اگر دیکھیں اگر آپ ایک حکم کی روح کو سمجھتے ہوئے آپ سمجھنے کی کوشش کریں تو پھر معاملہ مشکل نہیں رہتا. قلبی تعلق مراد ہے یہاں, دوستی کارساز آپ نہیں سمجھ سکتے, ہاں ظاہری مدارات آپ کر سکتے ہیں. تو اس میں اتنا یعنی مشکل مضمون نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ یہاں فرماتا ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ, اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں اللہ یہ جو اللہ کا راستہ ہے نا تو یہ بڑا نازک ہے, اس میں انسان بحیثیت انسان قلبی میلانات رکھتا ہے, لیکن مومن جو ہے اس کا قلبی یعنی اس کی شدید محبت تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اگر شدید محبت نہ ہو تو پھر یہ غیر اللہ کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے اس کا دل, اور یہ ادھر ادھر وہ ہم کہتے ہیں نا بد نظری, بد خوبصورت لڑکوں اور خوبصورت لڑکیوں کو دیکھنا عام طور پہ ہم اسے یعنی بد نظری کہتے ہیں, یا عام طور پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمایا ہے کہ یغد من ابصارہم کہ اپنی نظریں جھکا کے رکھو. تو ایک تو اس کا ظاہری معنی ہے لیکن ایک اس کا باطنی معنی بھی ہے. مومن کا ہر وقت توجہ جو ہے اپنے اللہ یعنی اپنے محبوب کے اوپر ہونی چاہیے, اور اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر یہ زندگی گزارتا ہے. اور یہ مقام احسان بھی اس میں آ جاتا ہے سامنے کرام کہ حضور سے پوچھا گیا, جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا مل احسان ہو یا رسول, اے اللہ کے رسول احسان کا مطلب کیا ہے, یہ کیا چیز ہے؟ تو اللہ کے رسول نے جواب دیا کہ ان تعبد ربک کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک, کہ تم اپنے رب کی بندگی ایسے کرو یعنی زندگی ایسے گزارو. عبادت صرف نماز روزہ حج زکات نہیں ہے سامنے کا. اور پھر میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر چیز کے معنی جو ہیں وہ ہم نے محدود کر لیے ہیں, تو یہ بات صحیح نہیں ہے. عبادت ساری زندگی آپ ایسے گزارو گویا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہو, کَأَنَّكَ تَرَاهُ فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اگر تمہاری یہ حالت نہیں ہے ابتدائی طور پہ تو کم از کم یہ ہو تمہارے پیش نظر کہ وہ ذات باری تعالیٰ آپ کو دیکھ رہی ہے. تو مومن کی نظر ہمہ وقت ہمہ جہت ہر وقت اللہ کے حضور ہوتی ہے, اور وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ اس کے ذہن میں ہوتا ہے. اور پھر میں یہاں آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی پیاری حدیث سناتا ہوں کہ انہوں نے اپنے ایک صحابی کو فرمایا کہ احفظ اللہ یحفظک احفظ اللہ تجد ہو تجاہک, اپنے رب کی حفاظت کرو یعنی اس کے احکامات کے مطابق زندگی گزارو تو وہ تمہاری حفاظت کرے گا, اور تم دوبارہ اللہ کے رسول نے وہی الفاظ کہیں
کہ تم اللہ کی حفاظت کرو، تجد ہو تجاہ کا، دوسرے الفاظ ہیں تجد ہو امامک، تم اپنے سامنے اسے پالو گے. تو یہ کیفیت ہوتی ہے سامنے کرام. اور دیکھیں اللہ کو دوغلی پالیسی تو پسند نہیں ہے، ایک بات سچی بات جو ہے دوغلی پالیسی اللہ کو پسند نہیں ہے. ایک بات اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم سچی توبہ کر لو اور اس کی طرف رجوع کر لو اور اس کے سامنے، اس کے حکم کے سامنے سر جھکا دو. الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اللہ کی یاد کے سامنے تمہارا سر جھک جانا چاہیے. اور جو وما نزل من الحق، تو دیکھیں مومن، خالص مومن کا یہ تذکرہ ہے، لا یتخذ المؤمنون، مومن ہے. اور مومن کی آپ کو میں نے وضاحت کی ہے کہ جو طالبان مولا ہے، جن کی زندگی کا مقصود اللہ ہے، جو اللہ ہی کے لیے زندگی گزار رہے ہیں، اب اللہ تعالیٰ ان کو کہتا ہے کہ تم دیگر طرف میالانات دل کے نہ رکھو، کسی کو نہ کارساز بناؤ نہ دوست سمجھو، سوائے یعنی قلبی محبت تمہاری اللہ کی، اس کے رسول اور مومنوں کے ساتھ ہونی چاہیے. یہی سادہ سی بات ہے سامنے کرام، لیکن اصل میں بات اس وقت بڑھ جاتی ہے اور سمجھانی پڑتی ہے کہ جب غیر لوگوں کو آپ سمجھائیں نا، یعنی جو مومن نہیں ہیں ان کو یہ بات سمجھانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. عام طور پہ میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں تو یہ لوگ، تو اب یہ ہے نا کہ آپ کو یہ معلوم ہے کہ ہماری قلبی میالانات تو دنیا کے لوگوں کے ساتھ ہیں، اور ما سوا اللہ جو ہے ہمارا محبوب بن چکا ہے. ما سوا اللہ میں مادہ آتا ہے، مٹیریل، مٹیریل میں آپ کی مال ہے، اولاد ہے، آپ کا جوڑا ہے، بیوی ہے، شوہر ہے، جو بھی ہیں آپ کے دوست ہیں، احباب ہیں، رشتہ دار ہیں. تو ہمارے قلبی میالانات جو ہیں وہ ظاہر کی طرف ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں یہ فرما رہا ہے کہ دیکھو تمہارا میالانان قلبی وہ میری طرف ہونا چاہیے، اور مجھ سے جو چیزیں تعلق رکھتی ہیں تمہیں ان سے میری وجہ سے محبت کرنی چاہیے. یہ الفاظ میں ذرا تول کے بول رہا ہوں، یعنی محبت اللہ کے لیے، بغض اللہ کے واسطے. یہ ایمان کی، صاحب ایمان لوگوں کا وصف ہے، الحب للہ والبغض للہ. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا ہوں، ایک ٹیسٹ بتاتا ہوں. اگر آپ کی محبت غیر اللہ کے ساتھ ہے، مٹیریل میں آپ کا دل پھنسا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ایمان میں فرق ہے، آپ کا ایمان کامل نہیں ہے. اس کو پھر درست کرنے کی ضرورت ہے، اور مایوسی کی ضرورت بھی نہیں ہے. آپ ایک اگر غلط راستے پر ہیں، غلط روش آپ نے اپنا لی ہے، تو اس روش کو درست کر لیں. ابھی تو آپ کی زندگی ہے، موقع ہے، مہلت ہے، تو آپ بہتر کر لیں اپنے حالات کار. تو اس میں بات یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے صرف اللہ سے تعلق رکھنا ہے اور اللہ والوں سے تعلق رکھنا ہے. من دون المؤمنین کا تذکرہ ہے یہاں، مومنوں کی سوا. مومن کون ہیں؟ اللہ والے ہیں، جو آپ کے ساتھی ہیں، آپ کے راستے پر آپ کے ہم سفر ہیں. ان سے آپ کا دوستی اگر رکھنی ہے تو انہی سے دوستی رکھنی ہے. اور اس سلسلے میں وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، جو آخری بات اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس آیت میں مبارکہ میں، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے. دیکھیں ڈرنے کا یا ڈرانے کا اس میں کیا بات ہے، اس پہ بھی تو آپ سوچیں نا. اصل میں انسان جو ہے جہاں جھکاؤ رکھتا ہے، قلبی جھکاؤ رکھتا ہے، وہاں سے پھر اثر بھی لیتا ہے. جہاں سے اس کی امید ہوتی ہے وہاں سے یہ دوستیاں اپنی بنا لیتا ہے، جہاں سے اس کی امید ہوتی ہے کسی بھی فائدے کی، وہاں سے اس کا قلبی میلان اس طرف ہو جاتا ہے،
اس پر اعتماد اور اس کے ساتھ محبت, تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کے اثرات ہوتے ہیں اس صحبت کے اور اس محبت کے, پھر اس کی مومن کی اصل زندگی پر اثرات ہوتے ہیں. اور اس کی دیکھیں دو محبتیں ایک دل میں نہیں سما سکتی, یہ بات ذرا نوٹ کر لیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ تعالیٰ نے کسی کے سینے میں دو دل نہیں بنائے. محبت صرف اللہ سے ہوگی, نہیں تو پھر غیر اللہ سے ہوگی, یہ بات ذرا نوٹ کر لیں. اصل میں یہ پیمانے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے مد نظر تو ہوتی نہیں ہیں, اور وہ اس لیے نہیں ہوتی کہ ہم بالکل سیریس نہیں ہیں اور دین اسلام کو ہم نے کھیل تماشا بنا لیا ہے اور اس کے تقاضے جو ہیں وہ ہم پورے کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. جو دین اسلام کے تقاضے ہیں نا وہ نہ ہمیں معلوم ہے نہ ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دنیا کے پرستار ہیں, آخرت کا فائدہ ہمارے پیش نظر نہیں ہے. دنیا کی زندگی ہم دنیا کے لیے گزار رہے ہیں, دنیا ہی کی کامیابی کو ہم اصل سمجھتے ہیں. تو یہ بہت بڑے یعنی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث ہے یہ روش جو ہے ہماری, میں آج کی بات کر رہا ہوں سامنے کا, یہ ہماری جو روش ہے بہت بڑی ناراضگی کا سبب ہے. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مخلوق جس مقصد کے لیے پیدا کی ہے, اگر وہ مقصد وہ پورا نہ کرے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا نا. ہر مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے, چھوٹی ہو بڑی. سورج اگر روشنی دینا بند کر دے اپنی کہے کہ نہیں میں تو نہیں کرتا مثال کے طور پہ, اور گائے جو ہے دودھ دینا بند کر دے, شہد کی مکھی شہد نہ بنائے جس مقصد کے لیے اسے بنایا گیا ہے, اونٹ جو ہے وہ آپ کو اپنی پیٹھ پہ سوار نہ کرے, اونٹ جو صحرائی جہاز جس کو آپ کہتے ہیں نا. تو دیکھیں ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد کے لیے بنایا, اگر وہ مقصد پورا نہیں کرتی تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوتی ہے. اور ایسی کوئی مخلوق نہیں ہے جو اپنا مقصد تخلیق پورا نہ کر رہی ہو. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, زمین اور آسمان میں جو بھی مخلوقات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح میں مصروف ہیں, یعنی وہ کام کر رہی ہیں جس کے لیے ان کو پیدا کیا گیا ہے. سبحان اللہ, تسبیح کا مطلب کیا ہے؟ اے اللہ تعالیٰ تو پاک ہے کہ آپ بے غرض کوئی کام کریں, بے مقصد کوئی کام کریں. اے اللہ تعالیٰ یہ نہیں زبان حال سے, یہ تمام مخلوقات پکار پکار کے کہہ رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تو پاک ہے, آپ نے جس مقصد کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے ہم اس کے لیے جھکے ہوئے ہیں, تیرے حکم کے سامنے ہم جھکے ہوئے ہیں. مچھر اگر آپ کو کاٹے نہیں مثال کے طور پہ تو کاٹنے کا فن تو اللہ تعالیٰ نے اسے سکھایا ہے, معمولی ایک مثال دے رہا ہوں نا. ساری جو چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے ایک خاص مقصد, ان کا ایک خاص کام ہے, وہ کام کر رہی ہیں. کل قد علم صلاته وتسبيحه, ہر مخلوق اپنا کام جانتی ہے اپنا مقصد جانتی ہے. تو اس میں انسان, اب ساری مخلوقات کا نچوڑ اور خلاصہ تو انسان ہے, میں ہوں اور آپ ہیں. مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنی ملاقات کی تیاری کے لیے دنیا میں بھجوایا ہے, اس کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اللہ کو منزل بنا کے اللہ سے شدید محبت شروع کر دیں. اور شدید محبت تب ہوگی جب آپ غیر اللہ سے تعلق توڑ لیں گے, قلبی تعلق توڑ لیں گے. وَاذْكُرْ اِسْمَ رَبَّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, اپنے رب کا نام یاد کرو اور اس کی طرف رجوع کر لو, ہر طرف سے کٹ کے ایک طرف ہو جاؤ. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ, پہ میں بات کر رہا ہوں سامنے کا, اور یعنی تمہیں اللہ تعالیٰ اپنے آپ یعنی اپنی ناراضگی سے ڈراتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ اسے ڈرا جائے, اللہ تو محبت کی چیز ہے, وہ ہم سے پیار کرتا ہے, ہمیں اس سے محبت کرنی چاہیے, وہ ہمیں چاہتا ہے,
हम और हम उसकी तरफ ना देखें और उसको ना चाहें, ये बहुत बड़ा जुल्म होगा और वो जुल्म हम अपने आप पे करेंगे। वो युहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी नाराज़गी से डराता है, ऐसा ना हो कि तुम गैरुल्लाह के साथ दोस्तियां गाँटने लगो और अल्लाह के माँ सिवा जो लोग अल्लाह के रास्ते को नापसंद कर चुके हैं और अल्लाह की मोहब्बत का यानी अल्लाह की मुलाकात से अमलन इनकार कर रहे हैं, तुम उनसे दोस्तियां गाँटने लगो। और यहाँ रुक के मैं मुझे कहने दें कि आज तो ऐसा ही है, अल्लाह की मुलाकात तो हमारे पेश नज़र नहीं है, हम तो अल्लाह ताला की मुलाकात को भुला के ज़िंदगी गुजार रहे हैं, यानी उसके लिए कोई तैयारी नहीं कर रहे, ये भी तो बात है ना। अब अल्लाह ताला की नाराज़गी तो फिर जायज़ होगी, फ़यहिल्लु अलैकुम ग़ज़बी वमन यहलिल अलैहि ग़ज़बी फ़क़द हवा, क़ुरान का मज़मून है। अगर तुम ऐसा करोगे यानी गैरुल्लाह को महबूब बना लोगे तो तुम पर मेरा गुस्सा जायज़ हो जाएगा, और जिस पर मेरा गुस्सा जायज़ हो गया वो तबाह हो गया, फ़क़द हवा। बहुत बड़ी बात है और बहुत सोचने की बात है सामने का। वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी नाराज़गी से डराता है, फ़यहिल्लु अलैकुम ग़ज़बी फ़बाउ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, उन्होंने कमा लिया। जो लोग ईमान का दावा करके ईमान के तकाजे को पूरा नहीं करते वो कमा लेते हैं अल्लाह का ग़ज़ब, ग़ज़ब बलाए ग़ज़ब। और ये हम हैं सामने ग्राम, अल्लाह के गुस्से को के ऊपर गुस्सा कमाए जा रहे। देखें हमारी ज़िंदगी जो है वो तो गैर अल्लाह के लिए बसर हो रही है आम तौर पे, मुझे कहने दें और आप भी इस बात पर सोचें, हमारी ज़िंदगी गैर अल्लाह के लिए सर्फ हो रही है, मादे के लिए हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मटीरियल ही हमारा मकसूद है, मटीरियल ही हमें महबूब है। गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्लाह महबूब वाहिद है, मकसूद वाहिद है, मतलूब वाहिद है और माबूद वाहिद है। और ये एक नुक्ता मैं आपको बयान करता रहता हूँ, आज भी मैं बयान कर देता हूँ। देखें असल चीज़ जो है बंदगी है, बंदगी रब। हमारा मकसूद हमें उस वक्त मिलेगा जब हम अल्लाह की बंदगी करें, जब अल्लाह की बंदगी में ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे तो हमें वो मकसद हासिल नहीं हो सकता। ये बात नोट कर लें, अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है तो इसका यानी जो कामयाबी का ज़रिया है वो बंदगी है। तख्लीक़ इंसान, मकसद तख्लीक़ इंसान को आप उस वक्त हासिल कर सकते हैं जब आप अल्लाह की बंदगी में जुट जाएं और अल्लाह की मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारें, अल्लाह की हिदायत के मुताबिक, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। लेकिन अगर आप अल्लाह के अहकामात के बरक्स ज़िंदगी गुजारेंगे तो आप अपना मकसद हयात खो देंगे, आप उसको नहीं पा सकेंगे। ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। ज़िंदगी तो बंदगी के लिए है और बग़ैर बंदगी के ज़िंदगी शर्मिंदगी है, ये बात नोट कर लें। बहरहाल वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, और जो बात मैं आपको कह रहा था वो मैं अभी कह नहीं पाया, अल्लाह ताला की तौफीक और उसके फ़ज़ल से मैं आपको कह रहा हूँ कि देखें अल्लाह को अगर आपने नाराज़ करके जीना है तो आपकी तबाही और हलाकत यकीनी है। अल्लाह की नाराज़गी यानी ये देखें अल्लाह ताला तुम्हें युहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सहू अपने आप से डराता है, यानी अपने गुस्से से अपने ग़ज़ब से डराता है। इंसान या तो अल्लाह को
राज़ी करने के लिए जी रहा है या नाराज़ करके जी रहा है। और मुझे ये भी कहने दें कि आज ये जो एक हुजूम है बराए नाम मुसलमानों का, ये इसको तो अल्लाह की रज़ा की कोई परवाह ही नहीं है। अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह की रज़ा, इसने तो दीन को निशान मजाक बना लिया है, क़ुरान को तो इसने छोड़ दिया है। इसको अल्लाह की नाराज़गी की कोई परवाह ही नहीं है। और इसके जो मज़ाहिर हैं बड़े बड़े, वो आपके सामने हैं, देख लें, आप सोशल मीडिया पे देख लें, फेसबुक पे देख लें, किस तरीके से हम लोग अपने वक्त को ज़ाया कर रहे हैं, किन मशगलों में हम मसरूफ़ हैं। एक वो था, मतलब ये फेसबुक पे ज़ाहिर है कि वो मैसेंजर होता है, उस पर लोग जो हैं फेसबुक पे जो फ्रेंड हैं वो मैसेंजर में आते हैं, और वो फिर तो अक्सर मुझसे भी पूछते हैं, यानी आप क्या पसंद करते हैं, यानी उनका मतलब ये होता है कि आप जो पसंद करते हैं उसके मुताबिक। अब ज़ाहिर है कि ये जुमला तो इसका मतलब आपको मालूम है कि आप किसी भी जानने वाले से या दोस्त कि भई तुम क्या पसंद करते हो या मुझसे दोस्ती करना पसंद करोगे। तो देखें, ये वो मज़ाहिर है कि अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की मर्ज़ी और अल्लाह की नाराज़गी से बचना, ये हमारी किताब में नहीं है। ख्वाहिशात नफ्स, नफ्स की बंदगी, नफ्स को खुदा बना के हम जी रहे हैं, हमारा मरना जीना जो है वो नफ्सानी ख्वाहिशात के ताबे होता है। अल्लाह के लिए जीना मरना ये हमारी किताब में नहीं है, यानी अल्लाह की रज़ा के लिए ज़िंदगी गुजारना और अपने आप को अल्लाह के लिए ख़ास कर देना, सच्ची तौबा कर लेना, अल्लाह की तरफ रुजू करना, अल्लाह के सामने सर झुका देना और अपने दिलों को अल्लाह की तरफ माइल कर लेना, ये हमारी किताब में नहीं है। हमारी किताब में तो दुनिया है, मादा है, मटीरियल है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। लेकिन ये बात जो है, यानी जो हमारे रवैये हैं, ये अल्लाह ताला की नाराज़गी का बायस है और इसका बहुत भीनाक अंजाम होगा। देखें, अगर अंजाम ना होता तो फिर मैं आपको बिल्कुल ही कुछ ना कहता, लेकिन हम जो कुछ भी कर रहे हैं, अभी आगे आएगा यौम आयत नंबर 30 में, यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत मिन खैरिम मुहदरा वमा अमिलत मिन सू, उस दिन हर नफ्स के सामने जो उसने अच्छा किया होगा, बुरा किया होगा, वो उसके सामने होगा। वो इंशाल्लाह आएगी आयत, उस पर हम बात करेंगे, लेकिन हम तो यहाँ बात कर रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, इस पर हम बात कर रहे हैं, हमारा सलूक कैसा है, अल्लाह के साथ हमारा सलूक कैसा है। देखें, आप अल्लाह का सलूक तो अपने साथ देख रहे हैं ना, अल्लाह ताला ने आपको आसमान से उठा के ज़मीन में एक जिस्म अता फरमाया है, आपको मोहलत दी है, ये ज़मीन जो है नेमतों से भर दी है, आपको ज़िंदगी के असबाब पैदा कर दिए हैं, नेमतें, बेशुमार नेमतें अल्लाह ताला की। इस वक्त मैं बैठा हुआ हूँ, हवा में अगर ऑक्सीजन ना हो तो इसी वक्त मैं दम तोड़ दूँ, एहसास की भी तो बात है ना कि आपको आपकी तो सारी उम्र गिलों शिकवों में गुजर जाती। इस वक्त ऑक्सीजन ख़त्म हो जाए या मेरा निज़ाम तनफ़ुस काम करना छोड़ दे, दिल काम करना छोड़ दे, पेट काम करना छोड़ दे, टांगे जो है, हाथ काम करना, आंखें काम करना छोड़ दे, कान कर, तो आप फिर लूले लंगड़े हो जाएंगे। सोचने की बात है। बहरहाल मैं तिलावत करता हूँ, मेरे साथ दोहराइए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला यत्तखिज़ुल मुमिनून अल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन व मन यफ़अल ज़ालिका फ़लैसा मिनल्लाहि फ़ी शैइन إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. ترجمة سنا دے لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين
مسلمان مومن مومن کو چھوڑ کے کافروں سے دوست نہ بنائے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ, اور جو کوئی ایسا کام کرے گا, فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْن, اسے اللہ سے کوئی تعلق نہیں. بہت بڑا جملہ ہے سامنے کا. اللہ تعالیٰ انکار کرتا ہے کہ آپ اللہ مومنوں کو چھوڑ کے کسی اور سے دوستیاں گاٹھے. اللہ تعالیٰ آپ سے بری الذمہ ہے اس آیت میں. فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْن إِلَّا أَن تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاهُ, مگر اس صورت میں کہ تم ان سے بچاؤ کرنا چاہو. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ, اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ, اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. مومنوں کو چاہیے کہ مومنوں کے سوا کافروں کو دوست نہ بنائیں, اور جو ایسا کرے گا اس سے خدا کا کچھ عہد نہیں. ہاں اگر اس طریق سے تم ان کے شر سے بچاؤ کی صورت پیدا کرو تو مضائقہ نہیں, اور خدا تم کو اپنے غضب سے ڈراتا ہے, اور خدا ہی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے. سامعین کرام, اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.